बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। चंद हफ्ते कबल हमने तवज्जो दिलाई कि रीजन के सबसे बड़े हॉस्पिटल अजीज भट्टी शहीद हॉस्पिटल में काफ़ी मिसमैनेजमेंट है, अद्वियात की शॉर्टेज है, मरीजों की जानों को खतरा है। इस पर हुकूमत ने एक्शन लिया, उस MS को मुअत्तल किया और नए MS को यहाँ पोस्ट किया। नए MS डॉक्टर सऊद गुज़िश्ता एक माह में वहाँ चीज़ों को बेहतर बनाने की कोशिश कर रहे हैं। उन्होंने क्या कुछ किया ये हम उनसे पूछेंगे, लेकिन हम ब्रीफली ये बताएं कि बहुत बड़ी जो तब्दीलियाँ आई हैं उनमें 4 नुमायाँ हैं। नंबर 1 बेहतरी ये आई है कि जो बड़ी लैब्स हैं 2 वो फुली फंक्शनल है। अब वहाँ सारे टेस्ट हो रहे हैं, जो चीज़ें वहाँ शॉर्टेज थी उनको पूरा कर दिया गया है। अब कोई टेस्ट बाहर से नहीं किया जाता, मरीजों को अंदर ही फैसिलिटेट किया जाता है, सारे टेस्ट हॉस्पिटल के अंदर ही हो रहे हैं। दूसरी बड़ी जो बेहतरी और चेंज आई है, आवाम के लिए मसला था पार्किंग का, तो अब वो पार्किंग पहले तो कई सालों से चार्ज पार्किंग थी, लोगों से पैसे लिए जाते थे, अब ये अवाम के लिए बिल्कुल फ्री है और हिफाजत के निज़ाम को भी बेहतर बनाया गया है। डॉक्टर्स के लिए, स्टाफ के लिए अलग पार्किंग है, जनरल पब्लिक के लिए अलग पार्किंग है, और इस असाइन करने की वजह से बहुत बेहतरी ये हुई है कि जो मेन बिल्डिंग है उसके सामने अब कोई पार्किंग नहीं होती, जिससे मरीजों को सहूलत होती है। उनकी व्हील चेयर्स, स्ट्रेचर अब आराम से चले जाते हैं। इससे पहले वहाँ गाड़ियाँ पार्क होती थी और आमद-रफ्त की मुश्किल होती थी। हॉस्पिटल के अंदर कुछ सर्विसेज को आउटसोर्स किया गया था। उनमें जेनिटोरियल की सर्विस है, सफाई की, सिक्योरिटी की सर्विस है, लॉन्ड्री की है, इस तरह पेस्ट की है। ये सर्विसेज वहाँ मौजूद थी, प्राइवेट कंपनी काम कर रही थी, लेकिन मौसर काम नहीं हो रहा था, मिसमैनेजमेंट थी, उस पर भी निगरानी नहीं थी। अब निगरानी का एक मरबूत निज़ाम बनाया गया है, बायोमेट्रिक से हाज़िरी को यकीनी बनाया जा रहा है। हमने जब वहाँ विज़िट किया तो हमें देखा कि वहाँ सफाई की सूरत हाल भी बेहतर है। हॉस्पिटल के अंदर एक यूनिट सेंट्रल स्टरलाइज सिस्टम लगा हुआ है, लेकिन करोड़ों रुपए लगाने के बावजूद काफ़ी अरसे से ये बंद पड़ा था। MS डॉक्टर सऊद ने इस पर काम शुरू कर दिया है, कुछ दिनों तक ये फंक्शनल हो जाए, उसके बाद जितना भी सामान यूज़ होता है थिएटर्स के अंदर, इंस्ट्रूमेंट्स हैं, शीट्स हैं, ये सारी की सारी उस सिस्टम से स्टरलाइज होके आया करेंगी। गुज़िश्ता एक माह के अंदर MS डॉक्टर सऊद वहाँ क्या बेहतरी लाने में कामयाब हुए हैं, इस पर हमने उनसे तफसीली बात की। बहुत शुक्रिया लुल साहब, थैंक यू वेरी मच। चंद चीज़ें हैं जो मैं आपको एलेबरेट कर देता हूँ। जो मेडिसिन के हवाले से था, वो उसमें सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये था कि हमारी जो बल्क परचेज़ है, जो प्रिक्योर करना होता है, हमने पूरे साल का टेंडर प्रोसेस करना होता है, वो कंप्लीट उस तरह नहीं हो पाया जो जुलाई अगस्त में होना चाहिए था, वो लेट होता हुआ। मैंने जब ज्वाइन किया सीट के ऊपर तो उस दिन से ऑनवर्ड अगले 3-4 दिन मैंने रेगुलर वो सारे परचेज़ ऑर्डर होते हैं वो साइन किए हैं। परचेज़ ऑर्डर के बाद एक 60 डेज़ का टाइम फ्रेम होता है जो मेडिसिन कंपनी को दिया जाता है गवर्नमेंट की तरफ से कि वो मेडिसिन सप्लाई करें। फिर DTL होता है, ये जो आपकी ड्रग टेस्टिंग है, लेबॉर्ट्रीज़ हैं, वहाँ से क्लियरेंस होकर आना होता है। सो ये आलमोस्ट अगर आप बहुत भी इसको अर्जेंट और हंगामी बुनियादों पर करवाएं तो 2 से 3 माह का टाइम लग जाता है। तो हमारे लिए ये सबसे बड़ा चैलेंज ये था कि हम अपनी मेडिसिन की अवेलेबिलिटी कैसे इंश्योर करें, जो LPQ और LPD के ऊपर ये जो लोकल परचेज़ होती है डे टू डे वाली, वो या कोटेशन के ऊपर जिसे कहते हैं, उसके ऊपर पूरा टीचिंग हॉस्पिटल रन नहीं कर सकता। अब आपको पता है कि डेली का पेशेंट टर्नआउट यहाँ पे तकरीबन 2500 से 3000 है, 800 से 700, 700-800, 900 के करीब आपका ट्रामा को टच करने वाला पेशेंट है, जो कि ह्यूज अमाउंट है पब्लिक की जो आपको हॉस्पिटल में आती है। तो हमने फिर लोन बेसिस स्टार्ट किया पूरे पंजाब से, जिन जिन हॉस्पिटल्स के ऑर्डर प्लेस थे, DTL क्लियर थे, उनके पास वो अद्वियात लाखों की तादाद में मौजूद होती है। तो फिर हमने जहाँ जहाँ मेरे अच्छे कनेक्शन से मेरी टीम ने, मेरी एडमिनिस्ट्रेशन ने, सब ने मिल के हमने कोशिश की, और कोशिश करने के बाद हमने ये फैसलाबाद से, गुजरांवाला से, वज़ीराबाद से और स्पेशली सर्चिज़ हॉस्पिटल लाहौर से लोन बेसिस ली कि हम जब अपना हमारी क्लियरेंस मिल जाएगी तो हम उनको रिटर्न कर दें। इस वजह से हमारा ये फ्लो बेटर हो। हमारा बड़ा दरीना मसला था पार्किंग के हवाले से। जो हॉस्पिटल के अंदर इंटरनल रोड्स हैं उसके ऊपर व्हील चेयर्स के ऊपर, स्ट्रेचर के ऊपर मरीजों को शिफ्ट करना, एम्बुलेंस का मूव करना, वो ईजी नहीं था, चूँकि पार्किंग डेजिग्नेटेड है ही नहीं हमारे हॉस्पिटल के अंदर। अनफॉर्चुनेटली हमने एक जगह एलोकेट की, हम पूरी टीम गए, जाके हमने डॉक्टर्स के लिए अलहदा पार्किंग किया है, पब्लिक के लिए एक अलहदा पार्किंग पॉइंट आउट किया है, पब्लिक की जो बाइक्स हैं उसके लिए हमने अलहदा किया है, जो हमारा अमला है सारा, जिनकी सबसे ज़्यादा बाइक्स होती हैं, उनके लिए हमने एक अलहदा मखसूस जगह एरिया डेजिग्नेट किया है। जो हमारा ह्यूमन रिसोर्स है जो शॉर्ट है
اس میں ہماری میڈم جو ہیں ڈپٹی کمشنر صاحبہ وہ بڑا ہی اچھا کوآپریٹو رول پلے کر رہی ہیں. انہوں نے بایو میڈیکل انجینئر ہمارے آرڈیولوجسٹ یہاں پہ ہمیں امیجیٹلی اپوائنٹ کروائے. اس کے بعد ہمارا ایک مین پروجیکٹ تھا وہ لیب کا تھا. بہت ساری ہماری لیب جو تھی وہ نان فنکشنل ہوئی تھی اور ریجنٹ نہیں تھے, مشینوں کی سروسز نہیں تھی. ہم نے کوشش کرتے ہوئے دونوں لیبس کو تقریباً 80 to 90% فال کر دیا. الحمدللہ یہ پچھلے 10-15 دن سے جتنی بھی آپ کی انویسٹیگیشن ہے وہ ساری کی ساری ہاسپٹل کے اندر ہو رہی ہیں. پرابلم کیا آتی تھی یوزلی, کیونکہ جنریٹر کی آٹومیشن نہیں تھی, جنریٹر ریکنیکٹ کرتے ہوئے بڑی سینسٹیو مشینری ہے, سیمنس کی بڑی بڑی کاسٹلی مشینیں پڑی ہیں, کیمسٹری انالائزر ہیں, سی بی سی ہیں. وہ جب جنریٹر سے سوئچ کرتے ہیں ٹائم فریم کا گیپ آتا ہے, جب وہ لیپس کر جاتا ہے تو سافٹ ویئر اڑ جاتا ہے یا مشین اڑ جاتی ہے. اس کی آٹومیشن کے لیے بھی ہم نے کوشش کی ہے. ہم بڑے شکر گزار ہیں عابد بھائی کے جو ایکسین وابڈا ہیں, وہ آئے اسپیشلی اپنی پوری ایس ڈی او ٹیم کے ساتھ آئے, وزٹ کیا. وہ ہمارا پہلے آٹومیشن کا تھا, وہ اب ورک نہیں کر رہا, وہ کاسٹ بہت زیادہ ہے, اس کی 5-6 ملین کا نیاد جو لگتا ہے. تو انہوں نے اسی کا کوئی الٹرنیٹو جو ہمارا مینولی مینج ہو جائے, تاکہ ہماری جو مشینری ہے, ایک تو آپ ڈیزل سیو کرتے ہیں جب بجلی کی لوڈ شیڈنگ ہوتی ہے, دوسری جو امپورٹنٹ چیز ہے جب چینج اوور یا سوئچ لگ جاتا ہے تو اس سے سب سے امپورٹنٹ چیز ہے کہ آپ کی ساری مشینری رن کرنا شروع کر جاتی ہے. اور جو ہمارا لاس ہوتا ہے وہ جنریٹر کی فلکچویشن کی وجہ سے ہماری, آپ کو پتہ آئے روز آپ سنتے ہیں کہ سی ٹی کی ٹیوب جل گئی ہے, وہ 25-30 لاکھ کی ٹیوبز آتی ہیں, تو وہ ہمیں بڑی مہنگی پڑتی ہیں یہ ساری چیزیں. ہمارے پاس بڑا اسٹیٹ آف دی آرٹ پورا سسٹم انسٹال ہے, پنجاب گورنمنٹ نے کیا ہوا ہے. اس کو CSSD پروگرام کہتے ہیں. یہ سینٹرلائز آپ کی اسٹیرلائزیشن ہے, وہ بالکل اسٹک تھا, اس کو ہم نے انشاءاللہ پریپیئر کر رہے ہیں. گریجولی تمام OTAs جو ہیں, جتنے ٹیکنیشینز ہیں اور ہمارے ڈاکٹرز جو اس سے ریلیٹڈ ہیں اس فیلڈ سے, ان کو ہم ریفریش کرائیں گے. تو یہ سینٹرلائز اسٹیرلائزیشن سسٹم ہوگا. یہیں سے سارے انسٹرومنٹ شیٹ اسٹیرلائز ہو کے پیک ہو کے ٹرالیز میں وارڈز, تھیٹر, ICU ان سب میں چلی جایا کریں گی. ایک اور آؤٹ سورس ہمارا میٹر ہے جو جینیٹوریل آپ کی آؤٹ سورس ہے, آپ کی لانڈری آؤٹ سورس ہے, آپ کی سیکورٹی آؤٹ سورس ہے, آپ کی پیسٹ آؤٹ سورس ہے. ہم کوشش کر رہے ہیں ان کو بایو میٹرک اٹینڈنس میں لے کے آئے ہیں, ان کی ہم نے روسٹرڈ ایڈوائز کر دی ہیں. ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ہاسپٹل کے اندر جو صفائی ستھرائی کا نظام ہے وہ ہر گزرتے دن کے ساتھ بہتر ہو. ظاہر ہے وقت درکار ہے, اس کے اندر بہت ساری پبلک میسز موو کرتے ہیں. اگر ہمارے پاس 400 یا 500 پیشنٹ آیا تو اس کے ساتھ 3 اٹینڈنٹ آپ ایڈ کر لیں, 4 اٹینڈنٹ ایڈ کر لیں. تو جینیٹوریل کا تھوڑا ہمیں ایشو ہے, ہم انشاءاللہ کوشش کر رہے ہیں اس کو سیٹل کریں گے. سیکورٹی کے اوپر جو ہمارے چیکس مسنگ تھے وہ ہم نے چیک کروائے ہیں کہ وہ ڈورز کے اوپر ہوں, وہ جتنے ہمارے بیریئرز نئے لگے ہیں, پارکنگ جو ہماری آئیڈینٹیفائڈ ہوئی ہیں ان کے اوپر, اور ٹراما بالخصوص ہمارا جو بڑی ٹاپ پرائورٹی ہے, چونکہ یہ ہمارا لودھی صاحب جو ٹراما ہے یہ ہمارا فیس ہے بیسیکلی عزیز بھٹی کا. ہماری جو ٹوٹل کھپت ہے میڈیکیشن کی یا ہیومن ریسورس کی 70 to 80% بجٹ ہے, یا جو میڈیکیشن ہے وہ وہاں پہ صرف ہو رہی تھی. اسٹیٹ آف دی آرٹ 16 بیڈ ICU ہے, وہ بھی وہاں پہ چل رہا ہے. یہ میں امتیاز کوثر صاحب کا بڑا اس میں شکر گزار ہوں کہ وہ ہر دفعہ بڑی جنرس کرتے ہیں. اس دفعہ بھی میں نے کچھ چیزیں ان سے ریکویسٹ کی. ہمارا جو مائنر OT کا تھا اس کو ایکسپینڈ کرنے کا میں نے ریکویسٹ, جب بھی ہم نے جہاں بھی ان کو کہا, تو وہ IT کے اندر ہم پوری کوشش کر رہے ہیں کہ ہم اس کو ڈیجیٹلائز کریں. ہمارے جو پرنٹرز یا کمپیوٹرز شارٹ تھے, جو اتنی لمبی لائنیں لگتی ہیں فیس جمع کرانے والوں کی پرچی کاؤنٹر پہ, اوور کراؤڈڈ, اوور برڈنڈ, ہم ان کو ایکسپینڈ کر رہے ہیں. پہلے 2 لوگ بیٹھے تھے, آج 4 بیٹھے ہیں وہاں پہ. المونر پہ پہلے جو فیسز پے کرتے تھے وہاں پہ 1 بندہ تھا, اب ہم نے 2 کیے ہیں. لودھی صاحب اس میں میں آپ کو بتاؤں کہ بے شمار ایسے انیشیٹو ہے جس کو ہم نے لیا ہوا ہے. ہم کوشش جاری رکھیں گے, میں اور میری پوری ٹیم, جتنی میری ایڈمنسٹریشن کی ٹیم ہے, ڈے اینڈ نائٹ اپنی انرجی سرو کر رہی ہے کہ ہم پیشنٹ ویلفیئر کو کیسے بیٹر کریں. ہاسپٹل کو کافی عرصے بعد ایک ایسا ایڈمنسٹریٹر ملا ہے جس کے پاس کئی پلس ہیں. سب سے بڑا پلس ان کا یہ ہے کہ وہ چیزوں کو بہت اندر سے جانتے ہیں, بہت عرصے سے یہاں پوسٹڈ ہیں, اور چونکہ وہ ڈاکٹرز کمیونٹی کے بڑے ڈائنامک لیڈر رہے ہیں, اس لیے چیزوں کو انہوں نے کرٹیکلی دیکھا بھی. سسٹم کیسے کام کرتا ہے, سسٹم میں خامیاں کمزوریاں کہاں ہیں, یہ وہ بخوبی جانتے ہیں. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ان کے اندر ول ہے چیزوں کو بہتر بنانا ہے, اور اس عزم کو بروئے کار لانے کے لیے انہیں فارچونیٹلی ایک کنڈیوسو ماحول ملا ہے. اس حوالے سے اگر اوپر بات کریں, کیونکہ ڈسٹرکٹ گجرات میں چودھری شافع ایڈمنسٹریٹو معاملات کو دیکھتے ہیں اور وہ ہاسپٹل میں کافی دلچسپی بھی لیتے ہیں. صوبائی سطح پہ جو MS کو مشکلات پیش آ سکتی ہیں وہ ریزالو یقیناً چودھری شافع کریں گے. چودھری شافع ان ٹچ بھی ہیں, دلچسپی بھی لیتے ہیں, اور چیزوں کو بہتر بنانے کی کوشش بھی کر رہے ہیں. ہاسپٹل کے معاملات بھی اس میں شامل ہیں. ڈاکٹر سعود افضل یقیناً ہاسپٹل کے سسٹم کو بہتر بنائیں گے, مینجمنٹ کو بہتر بنائیں گے, اور وہ اس لیے ہم ان سے توقع کر سکتے ہیں کہ وہ چونکہ
خود ڈاکٹرز کے ڈائنامک لیڈر رہے ہیں اور انہیں ایک سپورٹ بیس حاصل ہے تو یہ ماحول بہتر بنانے میں ان سے زیادہ بہتر اور کوئی کام نہیں کر سکتے. انوائرمنٹ کو بہتر بنانے کے لیے جو کہ گریجول ایک پروسیس ہے, یہ بتدریج ٹھیک ہوں گے. اس میں ڈاکٹرز کے, پیرامیڈک سٹاف کے اپنے رویے بھی ہیں, ان کی جو ٹائمنگز ہیں ان کو دیکھنے کی ضرورت ہے. ڈاکٹرز کے علاوہ جو سٹاف ہوتا ہے اس کے رویے کے حوالے سے جو شکایات ہیں اس کو بھی چیک کیا جائے. اور دوسری طرف یہ بھی بہت ضروری ہے کہ جو عوام ہے وہ بھی ایس او پیز کو فالو کریں. لوگ آہستہ آہستہ سیکھیں گے, کلچر چینج ہوگا. اسی سے ہم اس بہت بڑی فیسلٹی کا جو روزانہ 2-3 ہزار لوگوں کے دکھ درد کم کرتی ہے, اس فیسلٹی کو زیادہ سے زیادہ لوگوں کی فلاح کے لیے, لوگوں کی بہتری کے لیے بنا سکیں گے. ہم سب نے مل کر اس کو بہتر بنانا ہے, ہم سب نے مل کے اپنی سوسائٹی کو بہتر بنانا ہے.